बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाजमी के लिए। तो बच्चों, आज जो टॉपिक हम करेंगे यानी जिसकी हम मश्क करेंगे वो है नमाज जनाजा और उसकी अहमियत। तो चलिए बच्चों, बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारा आज का उन्वान है जी नमाज जनाजा और उसकी अहमियत। अगर तो आप बच्चों को याद हो, हमने ये चैप्टर पढ़ा था और हमने किया था इसका MCQs का पार्ट। आज हम करेंगे इसके मश्की सवालात जिनमें होंगे लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स। आप चाहें तो अपनी टेक्स्ट बुक में इन जवाबों को अंडरलाइन भी कर सकते हैं या चाहें तो इनको अपनी नोटबुक में लिख भी सकते हैं। आज का अपना पहला सवाल देखते हैं। सवाल नंबर 1 यानी क्वेश्चन नंबर 1 है जी कि नमाज जनाजा से क्या मुराद है, यानी नमाज जनाजा क्या है, इससे क्या मुराद है। जवाब देखते हैं जी कि दीन इस्लाम की तालीमात में एक तालीम ये है कि हम अपने मुसलमान भाइयों के हकूक अदा करें। बेशक दीन इस्लाम में इस तालीम पे बहुत जोर दिया गया है कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों के हकूक अदा करें, फिर चाहे वो मुसलमान बहन भाई क्यों ना हो, चाहे कोई भी हो, इंसान, परिंद या फिर कोई भी आपका जानवर आपने पेट रखा हो, सबके अपने अपने हकूक होते हैं और उनके हकूक पर खास जोर दिया गया है। नमाज जनाजा भी इस तरह एक हक है। जब कोई मुसलमान फौत हो जाता है तो उसको उस दुनिया से रुखसत करने के लिए बावकार तरीका मुकर्रर किया है जो हमदर्दी, पाकीज़गी और इंसानियत के एहतराम का सबक देता है। अब नमाज जनाजा हम मुसलमान इसलिए अदा करते हैं कि जब हमारा कोई मुसलमान बहन भाई अल्लाह ताला के हजूर पेश होता है, जब वो फौत हो जाता है, तो हम बावकार तरीके मुकर्रर करते हैं उसको अल्लाह के हजूर रुखसत करने के लिए। यानी अल्लाह जब वो दुनिया से रुखसत हो जाता है तो हम उसको प्रॉपर तरीके से साफ सुथरा करके उसको उजला कफन पहनाकर अल्लाह ताला के हजूर पेश कर देते हैं, जो कि हमें हमदर्दी और पाकीज़गी व इंसानियत का एहतराम का सबक देता है, जिससे हमें पता चलता है कि मुसलमान पाकीज़ा होकर अल्लाह ताला के पास जाए। और यही इंसानियत है कि आप अपने मुसलमान बहन भाइयों को साफ सुथरा कफन ओढ़ाकर अल्लाह ताला के आगे पेश करें। मुसलमानों पर फर्ज है कि जब कोई मुसलमान फौत हो जाए तो नमाज बाजमात की सूरत में अल्लाह के हजूर मैयत की बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए खुलूसे दिल से दुआ करें, और उसे शरीयत में नमाज जनाजा कहा गया है। यानी जब कोई मुसलमान अल्लाह ताला की तरफ चला जाता है, फौत हो जाता है, इस दुनिया से चला जाता है, तो तमाम मुसलमानों पे ये फर्ज है कि वो बाजमात नमाज की सूरत में इकट्ठे होकर उसकी बख्शिश और मग़फ़िरत के लिए खलूसे दिल यानी सच्चे दिल के साथ दुआ करें कि या रब, इसके जितने गुनाह हैं, अगर इससे जाने अनजाने कोई ऐसा गुनाह सरजद हो गया है जिसकी माफी नहीं है, उसको बख्श दिया जाए। तो इस सब को क्या कहा जाता है? नमाज जनाजा। अब देखते हैं जी हम अपना सवाल नंबर 2 यानी क्वेश्चन नंबर 2 है जी कि नमाज जनाजा की अहमियत बयान कीजिए, यानी एज ए मुसलमान दीन इस्लाम में नमाज जनाजा की क्या अहमियत है। नमाज जनाजा को मुस्लिम मुआशरे में बहुत अहमियत हासिल है। ये मुसलमानों के दरमियान बाहिमी रिश्ते और अखुवत को जाहिर करती है। वो कैसे जाहिर करती है कि जब आपने अक्सर देखा होगा कि अगर आप सड़क पर जा रहे हैं, चाहे आप गाड़ी में जा रहे हैं, आप बाइक में जा रहे हैं, आप साइकिल पे जा रहे हैं, अगर आपने देखा हो कि जनाजा गुजरा हो तो आपकी कोशिश होती है कि आप रुक जाएं थोड़ी देर के लिए ताकि वो जनाजा गुजर जाए वहां पे, और साथ में आप कलमात पढ़ते हैं नमाज जनाजा गुजरते वक्त। इससे क्या होता है कि जब सब लोग बाजमात होके इकट्ठे होते हैं, बाजमात नमाज जनाजा पढ़ते हैं, तो सब में अखुवत और भाईचारे की फिजा कायम होती है। उससे पता चलता है कि हम सब मुसलमान भाई भाई हैं। वहां पे कोई ये नहीं कह रहा होता कि ये अमीर है, ये साइड पे होके खड़ा हो, ये गरीब है, ये साइड पे होके खड़ा हो। तो सबका पता चलता है कि हम अल्लाह ताला की तख्लीक करदा मखलूक हैं, जिसे अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूकात कहा है, और हम सब मुसलमान भाई भाई हैं। चलिए बच्चों, अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन का बकिया जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों
اس نماز سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں بے شک، اور آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ جس طرح ہم خوشیوں میں اکٹھے ہوتے ہیں اسی طرح دکھ درد میں بھی سب مل کر شریک ہوتے ہیں۔ اگر ہم خوشیوں میں اپنے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو اکٹھا کرتے ہیں تو ہم کوشش کیا کریں کہ ہم ان کے دکھ میں بھی شریک ہوں۔ کہتے ہیں کہ ہمسایوں کے حقوق بھی اتنے ہی بڑھ کر ہیں جتنے دوسرے مسلمان بہن بھائیوں کے ہیں۔ اگر ہمارا ہمسایہ فوت ہو جاتا ہے یا وہ بیمار ہوتا ہے، چلیے فرض کرے وہ فوت ہو جاتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے جنازے میں سب سے پہلے پہنچیں، کیونکہ یہ ان کے حقوق میں شامل ہے۔ پھر ہے جی سوال نمبر 3 یعنی کوسچن نمبر 3، نماز جنازہ ادا کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ یعنی جب نماز جنازہ ادا کیا جاتا ہے تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ جواب دیکھتے ہیں جی کہ نماز جنازہ جماعت کی صورت میں ادا کی جاتی ہے۔ مسلمان صفیں باندھ کر امام کے پیچھے قبلہ رخ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نماز جنازہ میں 4 تکبیریں کہی جاتی ہیں جبکہ رکوع اور سجدہ ادا نہیں کیا جاتا۔ یعنی نماز جنازہ سیم نماز کی طرح ہے کہ آپ امام کے پیچھے قبلہ رخ کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن کیا ہے جی کہ اس میں 4 تکبیریں ہوتی ہیں، اس میں رکوع اور سجدہ ادا نہیں کیا جاتا۔ پہلی تکبیر کے بعد ثنا پڑھی جاتی ہے، دوسری تکبیر کے بعد درود ابراہیمی پڑھا جاتا ہے، تیسری تکبیر کے بعد نماز جنازہ کی دعا پڑھی جاتی ہے، اور چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیرا جاتا ہے، اور آخر میں میت کی مغفرت کے لیے خلوص دل سے دعا مانگی جاتی ہے۔ خلوص دل سے دعا اس لیے مانگی جاتی ہے کہ یا رب ہمارے سامنے جو یہ انسان جس کی میت پڑی ہے اس کو بخش دے، اس کی مغفرت فرما۔ اب ہے جی سوال نمبر 4 یعنی کوسچن نمبر 4 کہ کفن کسے کہتے ہیں؟ یعنی نماز جنازہ میں میت کو جو کپڑا پہنایا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کو کہتے ہیں کفن۔ اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ نماز جنازہ ادا کرنے سے پہلے میت کو غسل دینا ضروری ہے۔ غسل کے بعد میت کو ایک اجلا سفید لباس پہناتے ہیں جس سے کفن کہا جاتا ہے۔ یعنی جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کو پہلے غسل دیا جاتا ہے جو نہایت ضروری ہے، اور جب غسل دے کے آپ اس کو کپڑا پہناتے ہو، اجلا کپڑا سفید رنگ کا، تو وہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ کفن کہتے ہیں۔ آج کا ہمارا آخری سوال نمبر 5 کوسچن نمبر 5 ہے جی کہ نماز جنازہ کی ادائیگی سے انسان کے اندر کون کون سے جذبات پیدا ہوتے ہیں؟ معنی کہ جب انسان کوئی دوسرا مسلمان بہن بھائی نماز جنازہ کی ادائیگی کر رہا ہوتا ہے تو ایسے کیا جذبات ہیں جو ان کے اندر پیدا ہو رہے ہوتے ہیں اس انسان کو دیکھتے ہوئے جو سامنے میت کی طور پہ ہمارے سامنے لیٹا ہوتا ہے۔ تو چلیے بچوں اگلے بورڈ کی طرف بڑھتے ہیں اور اس کوسچن کا آنسر دیکھتے ہیں۔ ہاں جی تو بچوں اب دیکھتے ہیں جواب کہ نماز جنازہ میں جب مسلمانوں کی نظر میت پر پڑتی ہے تو یہ اس کے لیے عبرت و نصیحت کا موقع ہوتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کیوں عبرت و نصیحت کا موقع ہوتا ہے؟ کیونکہ اس وقت انسان بے بس ہوتا ہے، نہ تو وہ ہل سکتا ہے، نہ وہ کچھ بول سکتا ہے، نہ ہی وہ کچھ سن سکتا ہے۔ اس وقت کے بعد سے اس کا حساب شروع ہو جاتا ہے۔ اس سے پہلے اس نے دنیا میں جتنے بھی کام کیے ہوں گے، چاہے وہ اچھے ہوں گے برے ہوں گے، اب ان کا حساب شروع ہو جائے گا۔ اس وقت اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں بھی ایک دن اس فانی دنیا سے رخصت ہو کر اپنے رب کے سامنے اپنے اعمال کا حساب دہ ہونا ہے۔ بے شک اس وقت سب کو یہ احساس ہوتا ہے کہ جس طرح یہ شخص یہاں لیٹا ہوا ہے ایک دن ہمارا بھی ٹائم آنا ہے کہ ہم نے اس شخص کی جگہ ہونا ہے، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے اور ایک دن یہ دنیا یہ کائنات سب ختم ہو جائے گا، کچھ باقی نہیں رہے گا اور صرف رہ جائے گا ایک رب کا نام، ایک اللہ تعالیٰ کا نام۔ تو اس وقت انسان کے دل میں یہ خوف پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے بھی اسی طرح اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے اعمال کا حساب دہ ہونا ہے۔ اعمال کی جواب دہی کا خیال اس کی سیرت و کردار میں مثبت تبدیلی لاتا ہے، وہ نیکیوں کی طرف راغب اور برائیوں سے کنارہ کشی اختیار کرتا ہے۔
اب کئی تو لوگ ایسے ہیں جن کے دل میں ایمان اجاگر ہو جاتا ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کہ اس شخص کی جگہ کچھ آنے والے وقت میں یا کیا معلوم اگلے کچھ پلوں میں ہوں یا کوئی اور ہو، تو وہ کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنے تمام حساب کتاب کو ٹھیک کر لے. اگر وہ غلط راستے پہ ہے تو وہ راستہ صحیح والا چن لے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جب پیش ہو تو وہ گناہوں سے پاک ہو، وہ برائیوں سے پاک ہو. چلیے بچوں، ہم نے کی اس چیپٹر کی مشق. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. آپ پلیز اس مشق کو دوبارہ ریوائز کریے گا، چاہیے تو نوٹ کر لیں، چاہے تو انڈر لائن کر لیں اپنی ٹیکسٹ بک میں. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.